मंगल की रात खानापुर मंडल के बेर नदी गांव के तहत कम्मू तांडा में एक अफसोसनाक सड़क हादसा पेश आया, जिसमें 38 साला शख्स मौके पर ही हलाक हो गया। पुलिस के मुताबिक मुतवफ़ी की शिनाख्त भुक्कैया श्रीनिवास के तौर पर हुई है, जो खाद बनाने वाली कंपनी में मैनेजर के तौर पर काम करता था और कड़म मंडल के नरसापुर गाँव का रिहायशी था। इत्तलात के मुताबिक श्रीनिवास जाती काम से रंगापेट से नरसापुर वापस जा रहा था कि बस्ती के मदाफात में एक मोड़ पर गाड़ी से कंट्रोल खो बैठा और गाड़ी बेकाबू होकर सड़क के किनारे मौजूद खेत के कुएं में जा गिरी, जिसके नतीजे में उसकी मौके पर ही मौत हो गई। श्रीनिवास के पसमानदगान में अहलिया, एक बेटा और एक बेटी शामिल है। पुलिस ने अहले खाना की शिकायत पर मुकदमा दर्ज कर लिया है और वाक़े की मज़ीद तहक़ीक़ात जारी है। मेटपल्ली म्यूनिसिपल कमिश्नर टी मोहन की मियाद मुकम्मल होने पर मेटपल्ली म्यूनिसिपल कमिश्नर की हैसियत से जगतियाल मुस्तखर पर म्यूनिसिपल कमिश्नर की हैसियत से खिदमात अंजाम देने वाली HM स्पंदना को कमिश्नर एंड डायरेक्टर ऑफ म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन हैदराबाद की जानिब से तकर्रुनामा जारी किया गया। वाददा HM स्पंदना ने मेटपल्ली म्यूनिसिपल कमिश्नर की हैसियत से अपना जायजा हासिल कर लिया। कामरेड्डी से खबर है कि जमीयत उलमा ज़िले कामरेड्डी के ज़ेर-ए-इत्तिमाम मौजूदा हालात और हमारी दीनी व समाजी जिम्मेदारियां के उन्वान से एक इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास से खिताब करते हुए मुफ्ती इमरान खान कासमी ने कहा कि मौजूदा हालात में इत्तेहाद फ़िक्र, मजबूत ईमान और मुनज़्ज़म जद्दोजहद वक्त की अहम ज़रूरत है। उन्होंने हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हवाला देते हुए कहा कि उम्मत की कमजोरी की असल वजह दुनिया की मोहब्बत और मौत का खौफ है, जिससे बचते हुए दीन की अमली खिदमत, दुआ और हराम से इज्तिनाब इख्तियार करना जरूरी है। उन्होंने खुसूसी नजरसानी बराए वोटर लिस्ट यानी कि SIR को अहम मसला करार देते हुए कहा कि ये अमल इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के तहत अंजाम पाता है, इसलिए अवाम जज्बाती रद्द-ए-अमल के बजाय कानूनी और मुनज़्ज़म तरीके इख्तियार करें, अपने और अहले खाना के नामों की बर वक्त तस्दीक करें और जरूरी दस्तावेजात मुकम्मल रखें। उन्होंने मोहल्ले में हेल्प डेस्क कायम करने और तालीम याफ्ता नौजवानों से ताउन की अपील की है। इजलास से हाफिज मोहम्मद फहीमुद्दीन मुनीरी ने सदारती खिताब करते हुए इत्तेहाद, बेदारी और मुनज़्ज़म जद्दोजहद पर जोर दिया और दुआ की कि अल्लाह ताला उम्मत मुस्लिमा को इस्तिकामत और बाहमी इत्तेहाद अता फरमाए। संगारेड्डी जिले के सिंगूर डैम के हिफाजती कामों को जंगी बुनियादों पर मुकम्मल करने और जुलाई के अख्ताम तक किसानों को आपाशी का पानी फराहम करने की हिदायत दी गई। वजीर आपाशी उत्तम कुमार रेड्डी की सदारत में मुनक़िदा इजलास में डैम सेफ्टी को हुकूमत की अवलिन तरजीह करार दिया गया। वज़रा ने नहरों की लाइनिंग का काम 26 जून तक मुकम्मल करने और पेदारेड्डी लिफ्ट इरीगेशन स्कीम की DPR जल्द तैयार करने का हुक्म दिया। इसके साथ उगादी से कबल स्कीम का संग बुनियाद रखने और जिले में छोटे आबी मनसूबों को तेज करने की भी हिदायत जारी की गई। नायब सदर नशीन बल्दिया की हैसियत से अपला गणेश चक्रवर्ती के इंतखाब के बाद निर्मल बल्दिया पहुंचकर मुख्तलिफ महकमेजात के अहदेदारों, ताजीरीन व सियासी कायदीन की जानिब से गणेश चक्रवर्ती से मुलाकात करते हुए मुबारकबाद पेश करने का सिलसिला जारी है। आज पी राजेश्वर रेड्डी, साबिक ZPTC सारंगापुर, साबिक सदर मंडल प्रजा परिषद हरीश राव और सीनियर कांग्रेसी कायद जीवन गौड़ ने आज बल्दिया में एक गणेश चक्रवर्ती को फूलों का गुलदस्ता पेश करते हुए मुबारकबाद दी। इस मौके पर ए राजेंद्र, साबिक जिले लाइब्रेरी चेयरमैन व दीगर मौजूद थे। जिले के बियासोबाद के कागज नगर के हुदूद में कचरे की निकासी करते हुए बरगला डंपिंग यार्ड में मुंतकिल करने के इंतजाम का आज कागज नगर बल्दिया कमिश्नर B तिरुपति ने अपने हमरा सैनिटरी इंस्पेक्टर शंकर और प्रनील के साथ मिलकर डंपिंग यार्ड का दौरा करते हुए इंतजाम और साफ सफाई का जायजा लिया। इस मौके पर बल्दिया कमिश्नर B तिरुपति ने कहा कि डंपिंग यार्ड से मुत्तसिल तेलंगाना माइनॉरिटी रेसिडेंशियल स्कूल के बच्चों की सेहत और तंदुरुस्ती का ख्याल रखते हुए रोजाना साफ सफाई के इंतजाम करने की हिदायत दी गई। दिल रियाल के चिनूर साबिक MLA बालकुसुमन को जमानत मंजूर कर दी गई। वादे रहे कि गुज़िश्ता माह की 18 तारीख को हमलावर पथराव के वाक़े में उन्हें गिरफ्तार किया गया था और उन्हें आदिलाबाद जेल में रिमांड पर रखा गया था। जमानत मिलने पर आज सुबह उन्हें रिहा कर दिया गया। जेल से जमानत पर बाहर आने पर BRS पार्टी कायदीन और कारकुनों ने उनका जबरदस्त इस्तकबाल किया। जिले कलेक्टर B संतोष ने चारशंबे के रोज तादूर मंडल मरकज में वाक़े प्राइमरी हेल्थ सेंटर का अचानक मुआयना किया। उन्होंने अस्पताल में फराहम की जा रही तिब्बी सहूलियात का तफसीली जायजा लेते हुए अमले को हिदायत दी कि मरीजों को मियारी इलाज की फराहमी यकीनी बनाने के लिए मौसर इक़दाम किए जाएं। इस मौके पर कलेक्टर ने सबसे पहले आउट पेशेंट शोबे का दौरा किया और मरीजों से बराह रास्त बातचीत करते हुए इलाज के तरीक़ेकार और अद्वियात की दस्तियाबी के बारे में मालूमात हासिल की। बाददा खून के नमूनों की जाँच के शोबे का मुआयना करते हुए रोजाना किए जाने वाले टेस्टों की तादाद और रिपोर्ट जारी करने के वक्त के बारे में तफसीलात
طلب کی۔ انہوں نے ہدایت دی کہ ٹیسٹوں کے انجام دہی میں کسی قسم کی تاخیر نہ ہو۔ کلکٹر نے زچگی وارڈ، انجیکشن روم، ادویات کے اسٹور روم سمیت دیگر شعبے جات کا بھی معائنہ کیا۔ کنڈا سشمیتا پٹیل نے کوملا جاترا کی ریلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وہ کنڈا مرلی دھر راؤ کنڈا سریکھا کی سیاسی وارث کے طور پر اپنی سیاسی زندگی کا آغاز کریں گے۔ ان کے والد کنڈا مرلی دھر راؤ سابق MLC، والدہ ریاستی وزیر کنڈا سریکھا کے نقش قدم پر چلتے ہوئے وہ بھی اپنی سیاسی زندگی کا آغاز حلقہ اسمبلی پرکال سے ہی کریں گے۔ وہ یقینی طور پر MLA کے طور پر انتخابی مقابلے میں جیت کر غریب عوام کی خدمت کرنے کا عزم کیا۔ کنڈا جوڑے کی سیاسی سفر پرکال سے شروع ہوئی، میرا سیاسی سفر بھی یہیں سے شروع ہوگا۔ کنڈا سشما پٹیل نے کہا کہ پرکال انتخابی حلقہ میرا ٹھکانہ ہے۔ اس کے بعد پرہجوم عوام سے کنڈا مرلی دھر راؤ نے بھی خطاب کیا۔ ضلع KB آصف آباد کے کاغذ نگر منڈل کے کڈمبا اسکول کا آج منڈل ایجوکیشن آفیسر پربھاکر نے اپنے ہمراہ کمپلیکس ہیڈ ماسٹر P چندرشیکھر کے ساتھ مل کر دورہ کرتے ہوئے تعلیمی قابلیت کے بارے میں جانکاری حاصل کی۔ اس موقع پر FLS تعلیمی قابلیت اور بچوں کے داخلوں سے متعلق جانکاری حاصل کی گئی۔ اس کے علاوہ وقت پر اسکول کو حاضر ہوتے بچوں کو تعلیمی قابلیت میں اضافہ کرنے کا مقامی ٹیچرز کو مشورہ بھی دیا گیا۔ ضلع KB آصف آباد کے کاغذ نگر بلدیہ وارڈ 9 کونسلر بشارت تسکین اور یوسف خان کی زیرداری میں کاغذ نگر کے کونسلر مسجد کے احاطے میں منگل کے دن روزہ داروں کے لیے افطار پارٹی کا اہتمام کیا گیا تھا۔ روزہ داروں کو بعد نماز مغرب طعام کا بھی انتظام تھا۔ بلدیہ وارڈ 9 کونسلر بشارت تسکین اور یوسف خان کی افطار پارٹی میں سابق بلدیہ چیئرمین دستگیر، سابق کونسلر محمد شبیر، مائنرٹی قائدین سید حاجی عبدالمتین، آصف حسین کے علاوہ مختلف پارٹی قائدین روزہ داروں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ بچکنڈا میں سڑک کی خستہ حالی اور جاری تعمیراتی کام کے باعث دھول، گرد و غبار نے عوام مسافروں کو شدید مشکلات میں مبتلا کر دیا ہے۔ صبح کے اوقات میں اسکولی طلباء و طالبات کو اسکول جاتے وقت اور دوپہر میں چھٹی کے بعد واپسی کے دوران سخت پریشانی کا سامنا ہے۔ گرد و غبار کے باعث سانس، آنکھوں اور گلے کی بیماریوں کا خطرہ بھی بڑھ گیا ہے، جس سے والدین میں تشویش پائی جاتی ہے۔ مقامی افراد نے کہا اس سے پہلے سڑک پر باقاعدگی سے پانی کا چھڑکاؤ کیا جاتا تھا، جس سے گرد کم اڑتی تھی، لیکن اب پانی کا چھڑکاؤ بند ہو گیا ہے۔ عوام نے متعلقہ محکمے سے اپیل کی ہے کہ فوری طور پر پانی کا چھڑکاؤ شروع کیا جائے تاکہ عوام کو راحت مل پائے۔ سید جلیل اظہر سینئر صحافی و اسٹاف رپورٹر روزنامہ سیاست کی جانب سے مقامی دفتری سیاست نرمل میں افطار پارٹی کا اہتمام کیا گیا، جس میں الحاج عبدالرحمان مالک مدینہ ہوٹل، انیس احمد خان سینئر کانگریسی قائد، محمد زاہد علی مالک IA فنکشن ہال، ڈاکٹر عبدالمتین، محمد ذیشان علی کانگریس قائد، محمد بہاؤدین، شیخ شبیر، شیخ جبار NRI دوسرے موجود تھے۔ اس موقع پر انیس احمد خان سینئر کانگریسی قائد نے کہا ماہ رمضان بالخصوص غریب، غربا، یتیم، مسکینوں کا خاص خیال کرے بلکہ دل کھول کر صدقہ دیا جائے۔ بے شک میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا صدقہ ہر بلا کو ٹالتا ہے۔ بڑے بزرگ بھی کہتے ہیں کہ بیمار ہو کے شکوہ کرتے ہو، صدقہ کر کے اپنا حساب برابر کیا کرو۔ کثرت سے عبادت و نمازوں کی پابندی کی جائے بلکہ صدقات کی طاقت پر بھی خصوصی توجہ کرنی چاہیے۔ نظام آباد سے خبر ہے کہ 8 مارچ کو عالمی یوم خواتین کے موقع پر محنت کش خواتین کے روزگار کو مبینہ حملوں کے خلاف ایک پروگرام منعقد کیا جائے گا۔ اس بات کا اعلان رگیشل مہیلا سنگم کی جانب سے کیا گیا ہے۔ 8 مارچ کو نظام آباد کے نیلم رام چندریا بھون میں جلسہ منعقد ہوگا۔ تنظیمی قائدی نیلم رشمی اور جی سجنا نے کہا کہ مرکزی حکومت نے مہاتما گاندھی قومی دیہی روزگار ضمانت اسکیم میں تبدیل کر کے خواتین کے روزگار کو متاثر کر دیا ہے۔ کامرڈی حلقہ اسمبلی کے رامرڈی منڈل سے تعلق رکھنے والے دیہات کی کنیا لکشمی اسکیم کی مستحق خواتین میں امدادی چیک تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر رکن اسمبلی KP وینکٹ رمنا ریڈی نے مستحقین کے حوالے سے منعقدہ تقریب میں شرکت کی اور چیک حوالے کیے۔ انہوں نے اس موقع پر کہا کہ حکومت کی فلاحی اسکیمات کا مقصد غریب و مستحق طبقات کو مالی اعانت کو یقینی بنانا ہے۔
موٹر سائیکل پر زائد آواز پیدا کرنے والے غیر قانونی سائلنسر نصب کر کے گاڑیاں چلانے والوں کے خلاف کامرڈی پولیس نے بڑے پیمانے پر مہم چلائی۔ کارروائی کے دوران 125 موٹر سائیکلوں سے غیر قانونی سائلنسر نکال کر ضبط کر لیے گئے۔ بعد ازاں روڈ رولر کے ذریعے انہیں ضائع کر دیا گیا۔ ٹاؤن سرکل انسپکٹر ناراہی نے بتایا کہ موٹر وہیکل قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ ضلع منچریال BRS لیڈر ملکہ سمن کو 14 دن ریمانڈ میں عادل آباد جیل میں رکھنے کے بعد آج ان کی رہائی ضمانت کے تحت کی گئی۔ ملکہ سمن ضلع منچریال کے جنابعلی مسجد بلدیہ میں چیئرمین اور نائب چیئرمین انتخابات کے دوران پولیس اہلکاروں کے ساتھ بدسلوکی کا الزام لگاتے ہوئے انہیں پولیس نے 17 فروری کو حراست میں لیتے عدالت میں پیش کیا تھا۔ منچی عدالت نے انہیں 14 دن ریمانڈ میں رکھنے کا صادر کیا تھا، جس کے تحت ملکہ سمن کو عادل آباد جیل منتقل کیا گیا تھا۔ اس دوران BRS پارٹی کے ریاستی قائدین ہریش راؤ 19 فروری کو KTR 24 تاریخ کو عادل آباد کا دورہ کرتے ہوئے عادل آباد جیل پہنچ کر ملکہ سمن سے ملاقات کے میڈیا سے خطاب کیا۔ ضلع کامرڈی منڈل پیٹرم کے پولیس اسٹیشن کے احاطے میں ارائیو الائیو پروگرام منعقد کیا گیا، جس میں ڈرائیورز کے لیے مفت آئی کیمپ منعقد کیا گیا۔ ڈاکٹر ہری کرشنا، ڈاکٹر سوہل نے آنکھوں کے معائنے کے اس موقع پر بانسوارہ رورل CI تروپتیا، SI وینکٹراؤ، ہیڈ کانسٹیبل سایہ گوڑ، سپروائزر یشودا، آشا ورکر سویتا لکشمی کے علاوہ آٹو ڈرائیورز اور دوسرے موجود تھے۔ کامرڈی میں سڑک حادثات کی روک تھام کے لیے ارائیو الائیو خیریت سے واپس آئے مہم کے تحت خصوصی بیداری پروگرام مفت طبی کیمپ منعقد کیا گیا تھا۔ ضلع SP N راجیش چندر نے تقریب میں شرکت کی اور ڈرائیورز کو محتاط ڈرائیونگ اختیار کرنے کی تلقین کی۔ پروگرام کے دوران 136 ڈرائیورز کے مفت آنکھوں کے معائنے کیے گئے، جبکہ تقریباً 20 افراد کو بلا ملاحظہ عینکیں فراہم کی گئی۔ SP نے کہا، شراب نوشی کے بعد ڈرائیونگ، تیز رفتاری، ہیلمٹ یا سیٹ بیلٹ کا استعمال نہ کرنا حادثات کی بڑی وجوہات ہیں۔